بیرون ملک وزٹ ویزے پر جانے والے مسافروں کے لیے نیا سفری ہدایت نامہ. وزٹ ویزا کے حامل مسافروں کی روانگی کے لیے ایک ہی ایئر لائن کا دو طرفہ ٹکٹ لازمی قرار دے دیا گیا. تفصیلات کے مطابق تمام ملکی اور غیر ملکی ایئر لائنز کو مراسل ارسال کر دیے گئے. بینکاک، ملیشیا اور دبئی جانے والے مسافروں کے لیے ہدایات پر عمل درآمد لازمی قرار دیا گیا. دو طرفہ ٹکٹ کے لیے الگ الگ ایئر لائنز ٹکٹ کی صورت میں پی این آر نمبر ایک ہونا لازم ہے. مراسلہ میں کہا گیا کہ ایئرپورٹ پر لو پروفائل کے حامل مسافروں کو ہدایات کے تحت لازمی چیک کیا جائے. ڈپورٹ کیے جانے پر مسافروں سے بے دخلی کے اخراجات وصولی میں بھی مشکلات آ سکتی ہیں.